बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नकल रजिस्टर गिरदावरी या जिसे खसरा गिरदावरी कहते हैं, इसमें कौन कौन सी तफसील मौजूद होती है, इसको कैसे पढ़ा जाता है, उसको यहाँ डिफ़ाइन करता हूँ। और सेकेंडली ये कि ये लिखा कहाँ है, इसकी तफसील आपको कहाँ से मिलेगी, वो आपके सामने रखता हूँ। ये जो अभी पेज डिस्प्ले है, ये लाहौर हाई कोर्ट के एक फ़ैसले में ये नकलें लगाई गई हैं। ये जिस किसी की भी हैं, अगर उनके सामने ये आती हैं तो उनको मैं वाज़ेह करूँ कि ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है, तो इस पे कोई भी बात कर सकता है। ये एक्चुअली केस है जो ऊपर। अब आते हैं कि हमने क्योंकि सिर्फ इसी को पढ़ना है, नकल रजिस्टर गिरदावरी को, तो ये टॉप पे लिखा हुआ है कि ये है कौन सा मौज़ा, तहसील कौन सी, ज़िला कौन सा, लाहौर की है ये। आगे जब आप इसमें आएंगे तो किस किस तरह की तफसील है। ऊपर ये कॉलम बने हुए हैं, ये 1 से लेकर 16 तक। ये लिखा हुआ है सर्वे नंबर यानी कि खसरा नंबर। सबसे पहले कॉलम में आएगा खसरा नंबर। आगे आता है नाम मालिक, यानी जिसकी ये ज़मीन है उसका नाम इधर आएगा। और नंबर खेवट, जो भी खेवट है उस वक़्त की जमाबंदी में, वो खेवट नंबर यहाँ आ जाएगा। आगे आएगा नाम काश्तकार और नंबर खतूनी। खेत का नंबर क्या है, खतूनी नंबर क्या है, वो इधर आएगा। और काश्तकार कौन है, इसको काश्त कौन कर रहा है। अब ये जो बेसिकली केस था, ये मतरूका जायदाद का जो महकमा है, उन्होंने रेंट पे दी हुई थी जगह आगे किसी को, तो ये उनका आपस में कोई तनाज़ा था, तो उसमें ये पेश की गई। तो यहाँ बेसिकली वो क्योंकि मतरूका जायदाद है, तो इसलिए किसी शख्स का नाम नहीं है इधर। यहाँ काश्तकार का नाम है और आगे लिखा हुआ है कि ये पट्टा पे इसने ली हुई है। आगे जनाब आएगा रकबा माँ किस्म ज़मीन। रकबा कितना है, ये खसरा नंबर है कितना, और ये ज़मीन की किस्म कौन सी है। किस्म से मुराद ये होती है कि इसको कैसे सैराब किया जा रहा है, नहरी है, इसमें कोई ट्यूबवेल है, क्या है, तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ मिलती है। आगे जनाब है ये फ़सल खरीफ, क्योंकि गिरदावरी मेनली दो वक्त होती है, एक खरीफ और एक फ़सल रबी। तो ये फ़सल खरीफ, इसमें कौन सी फसल लगाई गई वो डिटेल इधर मिलेगी। ये टोटल 8 कनाल है। इसी तरह फ़सल रबी, उसमें कौन सी लगाई गई यहाँ फसल, वो डिटेल आपको इधर मिलेगी। और ये यहाँ साथ में इसकी डेट लिखी होती है कि ये कब ये गिरदावरी की जा रही है, ये तारीख आपको यहाँ मिलेगी। आगे जब आप आते हैं इससे नेक्स्ट कॉलम, तो उसमें ये है कि अगर कोई तब्दीली की गई है, कोई काश्तकार वगैरह तब्दील हुआ है, तो वो तफसील इस कॉलम में लिखी जाएगी। अब इसमें ये कोई तब्दीली आई हुई है जिसका हवाला इधर दिया गया है, और क्या तब्दीली आई है वो लिखा गया है इसके अंदर। आगे जनाब फिर यही रिपीट हो रहा है, यानी ये एक ही पेज के ऊपर ये कितनी मरतबा, 1 2 3 और 4, 4 मरतबा एंट्रीज की जा रही हैं। ये फिर फसल खरीफ, फसल रबी, ये फिर से दोबारा हो रहा है। अब ये जानने के लिए कि ये कब हो रहा है, तो ये साथ में डेट मेंशन है। डेट मेंशन है, नीचे ये लिखा गया है कि कौन सी फसल है, रकबा कितना है, ये तफसील आपको इसके अंदर से मिलेगी। यही इसी अंदाज से ये रिपीट हो रहा है, इससे ज़्यादा डिटेल इसके अंदर नहीं है। ये 692 खसरा नंबर है, आगे 693 आ गया, 694 बशरा सदर लिखा हुआ है, यानी वही जो ऊपर एंट्रीज आई हैं वही इसके अंदर भी वही एंट्रीज हैं, इसलिए वो रिपीट करने की बजाय ये लिख दिया गया साथ। ये तो हो गया कि हमने एक्चुअल जो गिरदावरी है उसको देखा। अब इसके हवाले से इस गिरदावरी की अहमियत क्या है, तो वो इसी जजमेंट के अंदर उसको बयान किया गया है, वो मैं थोड़ा रीड आउट करता हूँ आपके सामने। ये जनाब ये ख़त्म हुआ, आगे ये आ गया। इट इज़ वेल entrenched by now that खसरा गिरदावरी being a public document carries presumption of correctness and can be relied upon while deciding a matter until and unless its entries are disputed before relevant forum in appropriate proceeding। वो ये कह रहे हैं कि जो खसरा गिरदावरी है उसको अहमियत है, वो बतौर सबूत इस्तेमाल हो सकती है। ये एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है और इसको दुरुस्त तसव्वुर किया जाएगा। इसको क्यों दुरुस्त तसव्वुर किया जाएगा, तो उसको ये नीचे उन्होंने एक जजमेंट का हवाला दे के बयान किया है। और साथ में ये भी लिखा है कि अगर आपको एतराज़ है खसरा गिरदावरी के ऊपर, तो आपने इसको रेलिवेंट फोरम पे चैलेंज करना है। और अगर आपने नहीं चैलेंज किया, सो इट्स मीन कि आपने एडमिट किया इसकी एंट्रीज़ को।
یہ آگے ایک ججمنٹ کا چھوٹا سا پارٹ انہوں نے لکھا ہے کہ خسرہ گرداوری آر پبلک ڈاکیومنٹ ہیں یہ اینڈ دیئر فور ایڈمیسیبل ان ایویڈنس، اس لیے ثبوت کے طور پر یہ پیش ہو سکتے ہیں، انہیں مانا جاتا ہے انڈر سیکشن 35 آف دا ایویڈنس ایکٹ۔ اب یہ کیونکہ ایک پرانی ججمنٹ ہے تو اس لیے اس میں ایویڈنس ایکٹ کا حوالہ دیا گیا ہے، اب کہ 1984 میں کیونکہ قانون شہادت آ گیا تو اب اسی کے تحت ایویڈنس کو دیکھا جاتا ہے، لیکن یہ کیونکہ 1966 کی یہ ججمنٹ ہے تو اس لیے اس میں ایویڈنس ایکٹ کا حوالہ ہے۔ آگے جو اہم بات ہے، دے آر پریپیئرڈ، اب یہ سننے والی ہے، دے آر پریپیئرڈ ان ریگولر کورس آف بزنس آفٹر انسپیکشن آن اسپاٹ۔ یعنی کیوں خسرہ گرداوری کو اہمیت حاصل ہے؟ اس لیے حاصل ہے کہ یہ تیار کی جاتی ہیں موقع پہ جا کے، کھیت میں جا کے، اور وہاں یہ انٹریز کی جاتی ہیں پراپر انسپیکشن کے بعد، اس لیے اس کو درست تصور کیا جاتا ہے۔ اب یہ جو بات ہے نا کہ کیونکہ یہ آن گراؤنڈ جا کے اس کو تیار کیا جاتا ہے اس لیے اس کو درست مانا جائے گا، اب یہیں ساری گڑبڑ ہوتی ہے، کیونکہ ان کو آن گراؤنڈ جا کے تیار نہیں کیا جاتا۔ ڈاکومنٹس میں یا قانون میں تو لکھا ہے کہ آن گراؤنڈ جا کے تیار کرنا ہے، لیکن پریکٹیکلی وہاں نہیں جایا جاتا، جس وجہ سے مسائل پیدا ہوتے ہیں، دفتروں میں بیٹھ کے وہ لکھ دی جاتی ہیں۔ اسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے سابقہ دور حکومت میں جو بابر حیات تارڑ صاحب تھے بورڈ آف ریونیو کے، انہوں نے یہ کیا کہ یہ آن سپاٹ جائیں گے اور ان کے پاس پٹواری حضرات کے پاس ٹیب ہوگا، ڈیجیٹل گرداوری کی جائے گی تاکہ یہ دفتروں میں بیٹھ کے جو کیا جاتا ہے اس ٹرینڈ کو ختم کیا جائے۔ اب وہ ڈیجیٹل گرداوری کس حد تک افیکٹو ہے، ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، اس کی تو ڈیٹیلز اس لیے نہیں ہے کہ کبھی کسی نے وہ آج تک وہ پیج شیئر ہی نہیں کیا۔ میں تو کیونکہ سٹی میں رہتا ہوں تو یہاں تو ہوتی نہیں ہے، بلکہ یہ گاؤں ہی تھا، اب یہ سٹی میں بدل گیا تو ہم نے تو بچپن سے نہیں دیکھا کہ یہ گرداوری وابری ہوتے ہوئے، کاغذوں میں ہو رہی ہو تو معلوم نہیں ہے لیکن پریکٹیکلی کبھی نہیں کی گئی۔ آگے جناب میں ایک اور آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، یہ ہے کہ جہاں گرداوری کی تفصیل آپ کو ملے گی، اس کا قانون آپ کو ملے گا، یہاں لکھا ہے کراپ انسپیکشن اینڈ خرابہ۔ خرابہ یعنی جو کوئی کچھ خراب ہو گیا ہے، کراپ انسپیکشن یعنی فصلوں کی انسپیکشن یہ کی جاتی ہے، ڈیٹ آن وچ انسپیکشن آف ایچ ہارویسٹ ٹو بی کمنسڈ، کب یہ انسپیکشن کی جائے گی؟ خریف کی جائے گی 1 اکتوبر کو، فصل ربی کی جائے گی 1 مارچ کو، ایکسٹرا زید ربی یہ کی جائے گی 15 اپریل کو۔ کچھ فصلیں ایسی ہیں کہ جن کی یہ 15 اپریل کو کی جاتی ہیں، وہ چند ہیں، ان کی بھی ڈیٹیل اس میں لکھی ہے۔ آگے جناب یہ لکھا ہوا ہے کراپ انسپیکشن رجسٹر، اس کا پراپر ایک رجسٹر ہوگا جسے رجسٹر گرداوری کہتے ہیں۔ آگے جناب یہ اس طرح مختلف آپ کو مل جائیں گے۔ اس میں ایک اور جو اہم بتانے والا ہے وہ یہ ہے، اوپر ہی کہیں رہ گیا، بہرحال اس میں آپ کو وہ فارم دکھاتا ہوں، وہی جو ادھر آپ نے دیکھا جو اردو میں ہے تو وہی یہاں آپ کو انگلش میں بھی نظر آئے گا، وہ میں آپ کے سامنے اس میں رکھتا ہوں۔ یہ نیچے تمام فارمز دیے گئے ہیں، وہ تمام فارمز جو پٹواری کے پاس ہوتے ہیں وہ آپ کو یہاں ملیں گے۔ میں آپ کے سامنے یہ لے کے آتا ہوں جو گرداوری کے حوالے سے ہے۔ یہ جناب ہے کراپ انسپیکشن رجسٹر گرداوری۔ یہاں آپ کو وہی جو وہاں باتیں بیان ہوئی ہیں یہاں انگلش میں لکھی ہوئی ہیں۔ رجسٹر گرداوری، یہ موضع کون سا ہے، تحصیل کون سی ہے، ڈسٹرکٹ کون سا ہے، یہ خریف ربی وہی ریپیٹ ہو رہا ہے کہ 4 انٹریز اس میں ہوں گی 4 سالوں کی۔ اور آگے یہ دیکھیں، نمبر 1 میں سروے خسرہ نمبر 2 میں نیم آف دا اونر اینڈ دا نمبر کیورڈ، نمبر 3 میں کلٹیویٹر یعنی کاشتکار جو ہے اس کا، پھر یہ آگے ایریا اور زمین کی قسم، خریف اور ربی، اور یہ 7ویں نمبر پہ اگر کوئی تبدیلی آئی ہے تو اس کو یہاں لکھا جائے گا۔ اب اس میں وہ جو میں ایک اوپر دکھانا چاہ رہا تھا وہ سامنے نہیں آیا تھا، وہ بیسیکلی یہ ہے رجسٹر تغیرات کاشت، کہ جب کوئی تبدیلی آتی ہے تو اس تبدیلی کو اس فارم کے اندر انٹر کیا جاتا ہے، یہ اس کے کالمز بنے ہوئے ہیں۔ اس پہ لیٹر آن کبھی تغیرات کاشت پہ پہلے بھی بات ہوئی ہے، لیکن پھر کبھی اس کو ڈیفائن کرنا ہوا تو یہ فارم کو میں ڈیفائن کروں گا۔ ابھی یہی مختصر گرداوری کے بارے میں بتانا تھا۔ اگر کسی کے پاس لیٹسٹ گرداوری ہو جو ڈیجیٹل کی جا رہی ہے
تو وہ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ پتہ چلے کہ اس میں بھی یہی فارم ہے یا اب انہوں نے کوئی تبدیل کر دیا، اب نئی نقل وہ کس طرح کی ہوتی ہے۔